ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई है। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है। कोर्ट मार्शल कार्रवाई का आगाज 12 अगस्त 2024 को आर्मी एक्ट के तहत हुआ। 15 माह जारी रही। फैज हमीद सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस रहे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी साबित हो चुकी है। फैज हमीद के खिलाफ इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल का इल्जाम भी साबित हुआ। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर लोगों को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी साबित हुआ है। लईकुर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक बताइएगा, कोर्ट मार्शल कार्रवाई का आगाज 12 अगस्त 2024 को आर्मी एक्ट के तहत हुआ। 15 माह ये जारी रहा। इस दौरान क्या क्या इल्जामात थे इन पे? जी, ये बताते चलूं कि जो एलामिया जारी किया गया है उसके मुताबिक 12 अगस्त 2024 को साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया गया, जो तकरीबन 15 माह तक जारी रहा और उन पर 4 संगीन तरीन इल्जाम थे जिनके तहत ये फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का पूरा ट्रायल किया गया है। उसमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होने का इल्जाम साबित हुआ, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, रियासत की सलामती के लिए नुकसानदेह करार दी गई जो उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की। इसके साथ साथ इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल भी किया, उनके ऊपर जो इल्जाम लगा था वो भी साबित हुआ। इसके अलावा अफराद को गलत तौर पर माली नुकसान पहुंचाने का इल्जाम उन पर जो लगा था वो भी साबित हुआ है। ये बुनियादी तौर पर 4 संगीन इल्जाम थे जिनके तहत 11 दिसंबर यानी आज 14 साल कैद की सजा बाकायदा तौर पर सुनाई गई है। इस पूरे अमल के दौरान उन्हें उनकी मर्जी की डिफेंस टीम का हक भी दिया गया था। तमाम जो कानूनी तकाजे थे वो पूरे भी किए गए और उन्हें इस बात का हक भी दिया गया है कि वो इस फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के तहत सुनाई गई जो सजा है उसको मुतल्लका फोरम पर उसके खिलाफ अपील करें। ताहम जो सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है इस एलामिया में कि सियासी अदम इस्तेहकाम और मजमूम सरगर्मियों में मुलव्विस होने के जो दीगर पहलू हैं इनको अलग से देखा जाएगा। इनके मुताबिक अभी मजीद कार्रवाई की जाएगी। ये मैं बता दूं कि टॉप सिटी केस जिसकी बुनियाद पर यह सिलसिला शुरू हुआ था, संगीन इल्जामात लगे थे उन पर, जिस पर आला अदलिया और वजारत दिफा के अहकामात की रोशनी में अप्रैल 2024 में इंक्वायरी कमेटी बनाई गई थी। इस इंक्वायरी कमेटी ने जो मुख्तलिफ इल्जामात लगाए गए थे जो संगीन नौयत के, उनकी तहकीकात की और टॉप सिटी सोसाइटी से मुतल्लिक जो इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल था उसका इल्जाम उन पर साबित हुआ। मेजर जनरल की सरबराही में आला सतही कमेटी ने इल्जामात का जायजा लिया था और रिपोर्ट मुरतब की थी और इस रिपोर्ट की रोशनी में 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुख्तलिफ दिफात के तहत लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई थी। सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होने के इल्जाम तो उन पर थे ही, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियों के मामला और रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मुफाद को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी उन पर लगाया गया था। इख्तियारात और सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल का ये जो इल्जाम लगाया गया था ये बुनियादी तौर पर फैजाबाद केस जो धरना केस था उसके मुतलका था। इसी तरह मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतलका पुरतशद्दुद वाक़यात में उनके मुलव्विस होने से मुतलका अलग से तफ्तीश भी की गई। अब इन तमाम इल्जामात की रोशनी में उनके ऊपर इल्जामात साबित होने के बाद 14 साल कैद की उनको सख्त सजा सुना दी गई है। आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी का इर्तिकाब में वो पाए गए हैं। फौजी तहवील में उनको ले लिया गया था जब ये फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई थी और इसके दौरान उनको जो डिफेंस काउंसिल के लिए अपनी मर्जी की डिफेंस काउंसिल मुकर्रर करने का हक भी दिया गया था। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है। लईकुर रहमान हमें तफसीली तौर पर आगाह करे थे, आपका बहुत शुक्रिया। हसन अयूब ने हमें ज्वाइन किया है। हसन, फैज हमीद ने बहुत सी चीज़ें डोमेन से बाहर जाकर भी की, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल उन्होंने किया और अब जो फैसला आया है साबित हो चुके हैं उन पर तमाम तर इल्ज़ामात, लोगों को नुकसान पहुँचाया उन्होंने। अब जो इल्ज़ामात साबित हुए हैं, आप समझते हैं कि अब बानी PTI और दीगर शख्सियात के गिर्द भी घेरा तंग होने वाला है? देखिए, वो तो मामला अभी अलग से चलना है। यानी जो सियासत में उनकी मुदाखलत है या पोस्ट रिटायरमेंट जो उनके काम थे उनसे मुतल्लिक जो है वो मामला अभी यानी उस पर अभी डिसीजन नहीं आया। उसको अभी जांचा जाएगा, परखा जाएगा और कानून के मुताबिक वो मुकदमा भी शुरू होगा। लेकिन मैं वसीम मदामी को सुन रहा था तो वो कह रहे थे कि क्या ये अकेले फैज हमीद हैं, तो ऐसी बात नहीं है। फैज हमीद के साथ दर्जनों लोग जो कि मुलव्विस थे जो कि इन रॉन्ग डूइंग्स के अंदर, वो लोग भी गिरफ्तार हैं और उनके खिलाफ भी जो है कानून के मुताबिक कार्रवाई आगे बढ़ रही है। इसमें रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर शामिल हैं
اور یہ ایک نہیں دو نہیں، یہ درجنوں لوگ ہیں جن لوگوں کو حراست میں اس وقت جو ہے وہ لیا ہوا ہے، اور ان کا بھی جو معاملہ ہے وہ قانون کے مطابق اور ٹھوس شواہد کی روشنی میں ہی ان کے بھی فیصلے کیے جائیں گے، جیسے جو فیض حمید کا جو معاملہ ہے دیکھا گیا۔ فیض حمید صاحب نے یقینی طور کے اوپر جو ہے وہ ریڈ لائنز کراس کی تھی، اور پھر ان کو اگست 2024 کے اندر جو ان کا فیلڈ کورٹ مارشل کی جو پروسیڈنگ ہے وہ انیشیٹ کر دی گئی تھی، تو انہوں نے ان کو پورا یہ موقع ملا کہ انہوں نے اپنے تمام گواہوں کی ایک فہرست دی، ان گواہوں کے جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ ریکارڈ ہوئی، انہی کے بیانات کی روشنی کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے، اور جو ایویڈنس آن سرفیس آیا ہے وہ ناقابل تردید ہے، یعنی بہت سا ایویڈنس ان کے پاس سے بھی جو ہے وہ برآمد ہو چکا ہے۔ غیر قانونی جو معاملات تھے ان کے ایکشن سے، اس کے اندر وہ یعنی ملوث پائے گئے ہیں، اور جس کے اوپر ان کو اب یہ سزا ہوئی ہے 14 سال کی، لیکن ان کا جو سیاسی جو تعلق تھا وہ صرف عمران احمد نیازی صاحب سے نہیں، بلکہ پوسٹ ریٹائرمنٹ کچھ ایسے معاملات ہیں جو کہ سیکنڈ ٹیئر کی یا تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے، ان کے ساتھ بھی ان کے جو روابط ہیں وہ اسٹیبلش ہو چکے ہوئے ہیں۔ وہ بہت سے لوگ ہیں جو کہ اس وقت شاید گرفتار نہیں ہیں، لیکن ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور ان کا جو رابطہ ہے وہ فیض حمید کے ساتھ، اور سیاست کے اندر جو جس طریقے سے وہ اپنی انجینئرنگ کرنا چاہ رہے تھے اس حوالے سے کچھ چیزیں یعنی جو ادارہ ہے اس کے پاس آ چکا ہے۔ ادارے نے تو خود احتسابی کی اپنی ایک بڑی مثال قائم کی ہے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک بہت چیلنجنگ تھا کہ ایک سابق DGIS آئے جس کو انٹچیبل تصور کیا جاتا تھا اس ملک کے اندر، اور پاکستان کی طاقتور ترین شخصیات میں شامل رہے ہیں فیض حمید، آج ادارے نے ایک نئی مثال قائم کی ہے، یہ ثابت کیا ہے کہ قانون کی جو بالادستی ہے اس ملک کے اندر، اور ادارہ جو ہے خود احتسابی کے لیے جو قانون کی گرفت میں اگر کوئی شخص آتا ہے چاہے وہ کسی بھی بڑے عہدے پر رہا ہو، اس کے لیے معافی نہیں ہے۔ اور جس طریقے سے یعنی جو پرائیویٹ شخصیات کو بھی انہوں نے نقصان پہنچایا اپنی ذاتی مفاد کے لیے، تو یہ تو ریڈ لائن بڑی واضح ہے۔ جو فیلڈ مارشل یا CDF ہیں ہمارے حافظ سعید عاصم منیر، اس کے اوپر پہلے بھی ایک جو اعلیٰ عہدیدار تھے ان سے استعفیٰ لیا گیا تھا، انہوں نے استعفیٰ لیا تھا، وہ استعفیٰ دے کر انہوں نے یعنی وہ گھر چلے گئے تھے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ فیلڈ مارشل کی جو ہے وہ ایک قسم سے جو ہے وہ ریڈ لائن انہوں نے اپنے لیے بنا لی ہے کہ کرپشن کو کسی صورت وہ برداشت نہیں کرتے، اور اس کی بڑی مثالیں موجود ہیں، یعنی ایک پراپرٹی ٹائکون جو کہ پرویز مشرف سے لے کے عمران خان تک تمام لوگوں کو اس نے اپنی جیب میں رکھا، لیکن فیلڈ مارشل حافظ سعید عاصم منیر جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ اپنی طرف اٹریکٹ نہیں کر سکا، اور یہ واضح مثال موجود ہے، اور ہم تمام لوگ وہ مثالیں دیکھ رہے ہیں جو کہ فائلوں کو پہیہ لگانے والا بزنس ٹائکون جو ہے وہ آج پاکستان میں موجود نہیں ہے، اور وہ واپس بھی نہیں آ سکتے جب تک جو فیلڈ مارشل حافظ سعید عاصم منیر جو ہیں وہ موجود ہے، کیونکہ یہاں پر وہ ان کی موجودگی میں وہ اپنی فائلوں کو پہیے نہیں لگوا سکتے۔ تو یہ چیزیں بڑی جو ہے واضح ہو چکی ہیں۔ تقریباً 15 ماہ یہ فیلڈ کورٹ مارشل کی کارروائی ہوئی، ان کو اپنے دفاع کے لیے اپنی مرضی کا وکیل مقرر کرنے کی بھی سہولت میسر تھی، فیملی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی رہی ہے، اور اب جو ہے وہ قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے یہ فیصلہ اناؤنس ہو چکا ہے، جس میں 14 سال قید کی سزا آج 11 دسمبر سے شروع ہو چکی ہے۔ اور حسن ایوب صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی، اداروں میں خود احتسابی کی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ مثالی فیصلہ ہے، یہ فیصلہ ایک تاریخی فیصلہ ہے؟ اینڈ ساتھ ہی ساتھ فیصل باوڑا صاحب اب سے کچھ دیر پہلے ایک اور اشارہ بھی دے گئے، انہوں نے کہا کہ انکلوڈنگ بانی PTI جس نے بھی ریڈ لائن کراس کی، جس نے بھی ملک دشمنی میں کردار ادا کیا، ان سب کا احتساب ہوگا، ان سب کے گرد گھیرا تنگ ہوگا، ان سب کی مشکلات بڑھیں گی۔ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید اس طرح کے فیصلے ہم دیکھیں گے؟ میں بتا رہا ہوں کہ اس میں فیض حمید اکیلے نہیں ہیں، اس وقت تو میں صرف جو لوگ یونیفارم میں رہے ہیں ویسے درجنوں لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہیں۔ میں یہ بھی بتا رہا ہوں کہ فیض حمید کی جو کنیکشن تھے، جو رابطے تھے پوسٹ ریٹائرمنٹ، وہ خالی عمران احمد نیازی صاحب سے نہیں بلکہ ان کی سیکنڈ یا تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ کے ساتھ براہ راست ان کے رابطے رہے ہیں، اور یہ چیزیں بھی جو ہے وہ ایویڈنس سرفیس کے اوپر موجود ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ادارے کو بخوبی علم ہے کہ ان کا کس کس سے رابطہ تھا۔ اچھا، ایک چیز تو یہ ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ جو فیض حمید صاحب تھے ان کے جو بزنس ٹائکون جس کا میں ابھی پہلے بات کر رہا تھا، ان کے ساتھ بھی رابطہ رہا، اور ان کو ایک بڑا عالی شان قسم کا محل نما جو ایک
فارم ہاؤس بنا کے دیا انہوں نے، جس میں یعنی بیرون ممالک سے جو ہے وہ ٹائلز اور لیوش جو ایکوپمنٹ تھا، جو واش رومز کی WCs وغیرہ یا نلکے وغیرہ، یہ تک اس بزنس ٹائکون نے لا کر دیے۔ تو بات یہ ہے کہ یہاں پر تو ہر لحاظ سے اپنا جو مالی فائدہ بھی دیکھا گیا اور ملک کو بھی نقصان پہنچایا گیا، اور پوسٹ ریٹائرمنٹ انہوں نے اپنی ایک انٹیلیجنس کا نیٹ ورک کی طرز کی چیز کھڑی کی ہوئی تھی، جس کے ذریعے وہ سیاست میں مداخلت کر رہے تھے، اور یہ چیز بڑی واضح ہے۔ اس کے اثرات جو ہیں وہ خاصے جو ہیں وہ آپ کو آنے والے دنوں کے اندر وہ دیکھنے کو ملیں گے۔ اس میں انہوں نے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کی کوشش کی تھی، جیسے وہ پہلے انہوں نے 2018 کے بعد جب وہ DGC تھے تو وہ جس طریقے سے آپریٹ کر رہے تھے، انہوں نے ٹھیک اسی طریقے سے آپریٹ کرنے کی کوششیں کی ہیں۔ ابھی یہ مقدمہ ابھی چلنا باقی ہے، 9 مئی کا مقدمہ اس سے متعلق چلنا باقی ہے، اور اس میں عمران احمد نیازی ہو جائیں یا ان کی سیکنڈ یا تھرڈ ایئر کی لیڈرشپ ہو جائے، ان کے ساتھ جو ان کے رابطے رہے یا ان کے لیے جو کچھ انہوں نے کیا یا جس طریقے سے ان کو سہولت کاری وہ فراہم کرتے رہے ہیں، یہ چیزیں بھی جو سرفیس کے اوپر آئیں گی۔